बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूज़ विद न्यूज़ टू यू के साथ हाजिर हैं। बड़ी इंटरेस्टिंग खबरें भी हैं। दूसरी बीवी इस्लामाबाद क्लब में दाखिल नहीं हो सकती, और फिर चाँद फतेह अली खां भी जनाब सिविल एजाज़ के लिए नामजद हो रहा है। ये देख लें, बदोबदी वो गाना जो है ना, बदोबदी, तो बदोबदी ये सिविल एजाज़ के लिए ये बंदा भी जो है वो नामजद हो जाएगा। और एक और फ्रॉड देखे इस कौम का, FBR में वज़ीर आज़म सही पीटता था, सही रोता था। पता चला कि आज एक ब्रीफिंग में बताया गया कि 5000 अफराद उन्होंने जाली क्लेम किए, रिफ़ंड के जाली, वो अंडर इन्वाइसेस बनाई सेल्स टैक्स की, और वो पकड़े गए। और 45 लाख बंदा ट्रेस हो गया है कि वो नॉन फाइलर है। तो वज़ीर आज़म ने कहा इनको फ़ौरन फाइलर बनाओ, अगर ये फाइलर नहीं बनते तो फिर इनकी ऐसी तैसी कर दें। और इमरान खान क्या कहता है? इमरान खान कहता है जी मैं करूँगा भूख हड़ताल। फिर साथ ही कहता है APC में भी जाऊँगा। फिर साथ ही कहता है कि जनाब ये आर्मी चीफ़ है, इसने नून लीग और पीपल्स पार्टी का बेड़ा गर्क कर दिया, अपना भी बेड़ा गर्क कर लिया। और बड़ा इंकशाफ ये कर गया, कहता है जी कि मुझे मुज़ाकरात का पैगाम भिजवाया गया और ये कहा गया कि हम आपको जो है वो बातचीत भी करने के लिए तैयार हैं, लेकिन आपको हमसे वादा करना होगा कि जब आप हुकूमत में आ जाएंगे तो हमें कुछ नहीं कहेंगे। ये उसने इल्ज़ाम लगाया है। अब इसका रिस्पांस फ़ौज की तरफ से या इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से अगर आ गया तो ये बड़ी एक क्लियर कट होगी। लेकिन मैं सबसे पहले आपको दो इंटरेस्टिंग जो है ना वो खबरें सुना दूँ, ताकि ये आपको पता है बिजली के भारी बिल्स आते हैं तो हर बंदा जो है वो उसके ऊपर तपा हुआ है, कोई खुशी की कोई चीज़ रह ही नहीं गई, हर जगह गमज़दा है, गमगीन है, अफसुर्दा है कि बिल कहाँ से अदा करने। सारा दिन यही सोचता रहता है। कोई फिर चोरी करते हैं, कोई डाके मारते हैं, कोई किसी की जेब हल्की करते हैं, कोई किसी के मांगते हैं, कोई बेचारे उधार मांगते हैं, कोई बेचारे सफ़ेद पोश हैं, वो अपनी चीज़ें बेच देते हैं। ये सारा चल रहा है कि बिजली का बिल अदा करें। लेकिन अच्छी खबरें, वो दिलचस्प खबरें ये है, आज थी सेनेट की कमेटी का इजलास, सेनेट की कैमा कमेटी बराए कबीना सेक्रेटेरिएट, उसका इजलास सर राना महमूदुल हसन। वो बड़ा जौली सा आदमी है, मोटा फरबा सा है, मुल्तान से उसका तल्लुक है, पहले नून लीग में था, हल्का पीपल्स पार्टी में है वो है। तो उसमें वो आज सेंटर से सलीम मांडवी वाला है, उन्होंने एक इशू उठाया। उन्होंने कहा जी अच्छा, कबीना सेक्रेटेरिएट के अंदर इस्लामाबाद क्लब भी आता है, तो इस्लामाबाद क्लब भी उसके अंडर आता है। तो उन्होंने इशू उठाया सलीम मांडवी वाला ने, उसने कहा कि जनाब ये तो मामला हल करें कि ये इस्लामाबाद क्लब में अगर एक शख्स ने 2 शादियां की हुई हैं या 3 की हुई हैं, तो वो उन 3 बीवियों में से या 2 बीवियों में से सिर्फ एक बीवी को क्लब के अंदर लेके जा सकता है। अगर उसकी 2 या 2 से ज़्यादा बीवियाँ तो नहीं लेके जा सकता। कमेटी के सारे अरकान सर पकड़ के बैठे थे। उन्होंने कहा भाई ये कौन सी ऐसी पाबंदी है, कौन सा ऐसा रूल है, कौन सा ऐसा कायदा है कि जनाब आप एक से ज़्यादा बीवियाँ नहीं लेके जा सकते। और मज़े की बात ये है, मांडी वाला ने बोला, उसने कहा कि जनाब मैंने हशर होते हुए देखा है कि एक शख्स था, वो बेचारा उसकी 2 बीवियाँ थी, तो वो लेकर चला गया, उसको रोक लिया। वो रिसेप्शन पे वो जो गार्ड है उन्होंने कहा जी आप एक बीवी ले जा सकते हैं। अब वो दोनों बीवियाँ आपस में लड़ पड़ी। उन्होंने कहा कि वो ये पहली दूसरी पर इल्ज़ाम लगा रही कि तूने मेरा नाम दिया। वो मियाँ पर सर पकड़ के बैठा, उसने कहा जी हम दोनों नहीं जाते, अंदर चले जाते हैं। वो वापस चले गए। तो कमेटी ने अब आइंदा इजलास में बुला लिया है इस्लामाबाद क्लब की इंतज़ामिया को, भाई ये बताओ ये तुमने पाबंदी क्यों लगाई हुई है कि एक से ज़्यादा बीवियाँ जो है इस्लामाबाद क्लब में दाखिल नहीं हो सकती। उन्होंने कहा जी इस्लाम में तो है 4 शादियों की गुंजाइश, तो जब इस्लाम 4 शादियों की गुंजाइश देता है, तुम लोग कौन होते पाबंदी लगाने वाले दाखिले की? एक से ज़्यादा बीवियाँ हम इस्लामाबाद क्लब में नहीं लेके जा सकते। मेरा ख्याल कोई झगड़े वगड़े का चक्कर होगा कि मैं लड़ाई ना हो जाए। इस्लामाबाद क्लब ज़रा बाबू किस्म का क्लब है ना, वहाँ पे तो ज़्यादा ब्यूरोक्रेट, साला फौजी अफसरान, वो तो वहाँ पे तो वो क्रीम होती है पाकिस्तान की, वहाँ पे मौजूद होती है। तो शायद वो ख़वातीन का जो एक अपना मजाज होता है, तो उससे वो बचने के लिए, या फिर हो सकता है कि खामद की छितर परेड हो जाए, अगर ज़्यादा बीवियाँ लेकर चले जाए, बेचारा फंसता जो है वो खामद ही है। अच्छा, फिर एक और मामला आया, सिविल एजाज़ात की बात हुई, तो फिर उन्होंने कहा जी सिविल एजाज़ात किस बुनियाद पर देते हैं? तो स्पेशल सेक्रेटरी कबीना ने बताया कि हम इस पे जो यूट्यूब पे व्यूज़ आते हैं ना किसी फ़नकार के, वो भी देखते हैं, उसकी परफॉर्मेंस भी टीवी ड्रामों में देखते हैं, अगर कोई गाने वाला है तो उसका भी हम सोशल मीडिया पे देखते हैं, और जिस गैर मामूली अगर उनके व्यूज़ हों, कारकर्दगी हो, तो फिर जो है उसको हम जो है वो नामज़द कर देते हैं। तो इसके ऊपर जो आमिर चिश्ती सेनेटर, उन्होंने बोला जी तो फिर तो आपको जो चाहत फ़तेह अली खान है उसको भी सिविल एजाज़ के लिए नामज़द करना चाहिए। स्पेशल सेक्रेटरी ने बोला जी वो क्यों?
تو انہوں نے کہا یار اس کے تو ویوز جو ہیں وہ کروڑوں میں ہیں، اس نے وہ بدوبدی گایا ہے، اور گایا بھی بدوبدی ہے، گانا بھی بدوبدی ہے، لیکن اس نے گایا بھی بدوبدی ہے۔ تو اس نے کہا جی اس کے ویوز، اسپیشل سیکرٹری نے بولا آپ ٹھیک کہتے ہیں کہ اس کے ویوز پاکستان کی جتنی آبادی ہے اس سے بھی زیادہ ہو گئے ہیں۔ تو پھر عامر چشتی نے چیئرمین سے پوچھا کہ کیا آپ نے اس کا یہ گانا بدوبدی سنا ہے؟ تو انہوں نے کہا نہیں یار اس نے کہا میں نے سنا ہے، لیکن جیسے ہی میں گانا سنتا گیا تو میرے سر میں ہو گیا درد۔ یہ دیکھیں میں نے آپ کو دو بتا دی ہیں بڑی انٹرسٹنگ قسم کی خبریں۔ اب آ جائے جی کہ جناب یہ جو کپتان صاحب ہیں، آج انہوں نے میڈیا سے پھر گفتگو کی ہے، وہی پرانے الزام، چیف الیکشن کمشنر پہ آرٹیکل 6 لگنا چاہیے، اس نے فراڈ کیا، اس نے جعل سازی کی، اور یہ کہا، اور پھر کہا کہ ہمیں انصاف نہیں مل رہا، چیف جسٹس جو ہے ہمارے کیس نہ سنیں، میرے وکلا نے کہہ دیا کہ اس کے ہوتے ہوئے ہمیں انصاف نہیں مل سکتا۔ اسی چیف جسٹس کے سامنے 3 سے 4 مرتبہ یہ پیش ہو چکا ہے، اس میں تو کبھی اعتراض نہیں کیا، وہ ویڈیو لنک پہ نیب کے کیس میں پیش ہوتا رہا، لیکن آج کہتا ہے ہمیں اس کے اوپر اعتراض ہو، ہمارے کیس نہ سنیں، اور کہتا ہے کہ اگر یہ زیادتی ہمارے ساتھ جاری رہی تو پھر میں بھوک ہڑتال کروں گا، میں اپنے وکلا سے مشاورت کر رہا ہوں۔ بھوک ہڑتال کا مطلب یہ ہے کہ خان صاحب پڑ گئے ہیں کمزور، یا خان صاحب نے پڑھ لیا ہے نوشتہ دوار کہ بھائی میرا معاملہ تو اب جو ہے وہ قریب ہے، تو یہ کسی سمت کو لگنے والا معاملہ جو ہے وہ اب جلد کسی سمت لگ جائے گا، تو اس وجہ سے اس نے بھوک ہڑتال کی دھمکی دی ہے۔ لیکن آپ کو پتا ہے خان کو بھوک بڑی لگتی ہے، تو یہ بھوک برداشت نہیں کر سکتا، یہ ایسے ہی ٹامک ڈویا مار رہا ہے، یہ نہیں کر سکے گا، یہ تو کھاتا ہی بہت ہے، تو اس وجہ سے اس کے یہ بھوک ہڑتال والی چال ہے نا۔ لیکن بات اس نے کر کے یہ ایک طرح کا میسج جو ہے وہ دے دیا ہے۔ دوسرا وہ کہتا ہے کہ جی آرمی چیف نے بیڑا غرق کر دیا نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا، اس نے کہا جی آئندہ لوگ ان کو ووٹ ہی نہیں دیں گے، اس کا مدعا بھی آرمی چیف پہ ڈال دیا۔ بھائی پرفارمنس تو جماعت تو نے دکھانی ہے، آرمی چیف نے تو نہیں دکھانی۔ تو اس نے کہا جی اب یہ آرمی چیف صاحب جو ہے عاصم منیر صاحب، یہ جناب ان کو لے آئے، اس کو لے آئے، عوامی مینڈیٹ واپس نہیں کیا، ڈاکہ مروا دیا، وہی پرانی باتیں، فارم 47 45، وہ ساری وہ کہانیاں، جب وہ پھر بات کرتے ہیں نا پھر وہ پیچھے سے چل پڑتے ہیں، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ جناب اعلیٰ کہ یہ جو چیف جسٹس صاحب ہیں، چیف الیکشن کمشنر صاحب ہیں، یہ دونوں ملے ہوئے ہیں کہ جی ان کی آپس میں ایک دوسرے کی تعریفیں کرتے رہتے ہیں، تو ایسے میں ہمیں انصاف جو ہے وہ کہاں سے جو ہے وہ ملے گا؟ تو یہ اب دیکھتے ہیں کہ اس کا رسپانس جو ہے وہ کیا آتا ہے، اور کیونکہ یہ جو باتیں ہو رہی ہیں، جو چیزیں چل رہی ہیں، تو یہ اس کے اوپر اسٹیبلشمنٹ لازمی طور پر آف دی ریکارڈ یا آن دی ریکارڈ کچھ نہ کچھ تو ان الزامات کا جواب تو وہ دیں گے نا جی، تو کیونکہ وہ بھی تو خاموش بیٹھے، کیونکہ ٹارگٹ وہی ہے، حکومت اتنی زیادہ ٹارگٹ نہیں۔ وہ کہتا ہے میں کیا بات کروں جی شہباز شریف سے، شہباز شریف سے نے کہا جی اگر اچھا، پھر اس نے ایک اور بات کی، اس نے کہا میں جس دن شہباز شریف سے مذاکرات پہ راضی ہو گیا نا، شہباز شریف کی حکومت فارغ ہو جانی ہے۔ وہ یہ بھی کہہ رہا ہے، یہ اس نے شہباز شریف کو بھی تھریٹ کر دیا، اس کا مطلب ہے کہ پھر وہ بات چیت چاہتے ہی نہیں ہیں۔ خواجہ اعظم نے رسپانس کیا ہے، ہاں، کیونکہ اس نے آج کہا کہ ہم APC میں لازمی شرکت کریں گے اگر وہ ہوتی ہے یہ جو آپریشن عدم استحکام، کیونکہ اس نے کہا یہ ہمارے اس کے اوپر تحفظات ہیں کہ آپریشن عدم استحکام سے عدم استحکام جو ہے وہ آئے گا، تو یہ معاملہ ہے۔ اب آ جاتے ہیں کہ اجلاس ہوا جو وزیر اعظم کی زیر صدارت، اس اجلاس میں یہ انکشاف ہوا کہ 45 لاکھ ایسے افراد کا پتہ چلایا گیا ہے جو نان فائلر ہیں، لیکن یہ وہ افراد ہیں جو ٹیکس دے سکتے ہیں، ٹیکس دینے کی استطاعت رکھتے ہیں، استعداد بھی رکھتے ہیں، لیکن نہیں دیتے۔ تو وزیر اعظم نے کہا پھاڑ لو، پیجو ان کے پیچھے، کوئی بخشنا نہیں ہے ان کو، اور ان سے جو ہے وہ ٹیکس وصول کریں، ان کو دائرہ کار میں لے کر آئیں۔ پھر وزیر اعظم نے کہا کہ یہ جو کسٹم اپریزرز نہیں ہوتے، ان کے کوئی ثوابدیدی اختیارات ہیں، فوراً ختم۔ انہوں نے کہا کوئی ثوابدیدی اختیار نہیں، بالکل 24 گھنٹے کے اندر ان کے تمام اختیارات ختم کر کر نوٹیفیکیشن میری ٹیبل پہ ہونا چاہیے، یہ انہوں نے احکامات جاری کر دیے۔ اور یہ بھی انکشاف دیکھیں کیسے کیسے لوٹ مار ہوتی ہے قومی خزانے کی، آپ اندازہ نہیں کر سکتے۔ یہ حال دیکھیں اس قوم کا کہ FBR کے افسران کی ملی بھگت سے 5000 جو افراد ہیں انہوں نے جعلی کلیم داخل کر لیے سیلز ٹیکس ریفنڈ کے، جعلی انوائسیں بنائی اور کیس داخل کر دیے کہ ہمیں ریفنڈ دیں، اور FBR کے افسران نے اس کو اوکے کر دیا، تو ان تمام افسران کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کا فیصلہ جو ہے وہ کیا گیا ہے۔ تو یہ آج امپورٹنٹ قسم کے فیصلے وزیر اعظم کو، کہ FBR آپ کو پتہ ہے 12,000 ارب سے زیادہ کا اس نے اس مرتبہ ریونیو اکٹھا کرنا ہے، اور کرپشن کا یہ گڑھ ہے۔ آڈٹ رپورٹیں جب ہم PSC میں جاتے ہیں نا، سب سے زیادہ اتنی لمبی اتنی بڑی
آڈٹ رپورٹیں سب سے زیادہ FBR کی جو ہے نا وہ آڈٹ رپورٹ جو ہے نا وہ لمبی ہوتی ہیں. تو یہ 3-4 معاملات تھے میں نے کہا آپ کے نالج میں لائیں اور آپ کو بتائیں کہ اس ملک میں ہو کیا رہا ہے. عمران خان کی باتیں بتا دیں, چاہت فتح علی خان کا بھی ذکر ہو گیا, دو بیویوں سے کا بھی ذکر ہو گیا, اور خاص جناب یہ جو نان ٹیکس فائلر ہے ان کا بھی جو ہے وہ ذکر ہوگا. اپنا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.